बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आपने अक्सर हॉलीवुड की मूवीज में खुफिया एजेंसियों को मुख्तलिफ ऑपरेशंस करते हुए देखा होगा जो मैज एक फिक्शन नजर आते हैं, मगर तमाम फिक्शन स्टोरीज के पीछे हकीकत छुपी होती है। जैसे कि क्या आप टाइम मशीन के बारे में जानते हैं? मशहूर साइंसदान अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कैसे टाइम मशीन बनाने की कोशिश की थी और उस नाकाम तजर्बे का नुकसान क्या हुआ था? क्या टाइम मशीन बनाना मुमकिन है? डाई ग्लॉक किसे कहते हैं? हिटलर जल्दी मुस्तकबिल में क्यों जाना चाहता था? और आइंस्टाइन ने कैसे पूरे जहाज को कोयला बना दिया था? फिलाडेल्फिया एक्सपेरिमेंट किसे कहते हैं? नाजरीन, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आपको ऐसे हकाइक बताएंगे जिनको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, और यह भी बताएंगे कि साल 1965 को अमेरिकी रियासत पेंसिल्वानिया में आसमान से गिरने वाली हैरान कुन मशीन की हकीकत क्या थी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, ये 28 अक्टूबर 1943 का दिन था। दूसरी जंग अजीम जोरों पर थी। हिटलर की जंगी कश्तियों ने इत्तेहादी फौजों की नाक में दम कर रखा था। उस वक्त हिटलर की बहरी कुव्वत को तोड़ने के लिए मशहूर साइंसदान अल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ फिलाडेल्फिया में एक निहायत खुफिया तजुर्बा किया गया, जिसका मकसद पूरे जंगी बहरी जहाज को नजरों से ओझल कर देना था। अल्बर्ट आइंस्टाइन उस वक्त इत्तेहादी फौजों की बहरिया के लिए काम कर रहा था। दुनिया की नजरों से इस प्रोजेक्ट को ओझल रखने के लिए यह जाहिर किया जा रहा था कि अल्बर्ट आइंस्टाइन नेवी के लिए टारपेडो बम और अंडर वाटर बारूदी सुरंगें बनाने के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है, जबकि हकीकत में कुछ और चल रहा था। 28 अक्टूबर 1943 को फिलाडेल्फिया में यह तजुर्बा जिस जंगी बहरी जहाज पर किया जाने वाला था उसका नाम USS एल्ड्रिज था। ये एक नॉर्मल दिन था। बहरी जहाज के अफसरों और फौजियों को कुछ पता नहीं था कि वो एक खौफनाक साइंसी तजुर्बे का शिकार होने वाले हैं। साइंसदानों की एक टीम दूर कुछ फासले पर दूरबीन लिए जहाज को गौर से देख रही थी। तजुर्बे का आगाज होता है। जहाज के चारों तरफ से बड़ी बड़ी इलेक्ट्रिक मशीनों के जरिए मखसूस फ्रीक्वेंसी पर ताकतवर मकनातीसी लहरें फेंकी जाती हैं और रोशनी का एक झमक्का होता है और फौरन जहाज गायब हो जाता है। तजुर्बे से मुंसलिक तमाम साइंसदान खुशी से उछल पड़ते हैं, मगर उनकी खुशी ज्यादा देर बरकरार नहीं रहती, क्योंकि जहाज गायब तो कर दिया, मगर जहाज को वापस मंजर आम पर लाने के लिए जो साइंसी प्रोटोकॉल तरतीब दिया गया था वो काम नहीं कर रहा था। 10 मिनट बाद जहाज खुद ब खुद जाहिर होता है, मगर जहाज पर मौजूद इंसानों की हालत निहायत काबिले रहम थी। आधे से ज्यादा लोग जल चुके थे। चंद लोग ऐसे भी थे जो जहाज के स्टील में जिंदा दफन थे, और बचे खुचे लोग पागल हो चुके थे। इस प्रोजेक्ट को फौरी तौर पर टॉप सीक्रेट करार देकर बंद कर दिया गया और तमाम वो रिकॉर्ड मिटा दिया गया जिसके मुताबिक ये पता चलता हो कि अमेरिकी बहरी जहाज USS एल्ड्रिज कभी फिलाडेल्फिया आया या उस पर कोई तजुर्बा किया गया। नाजरीन, इस साइंसी तजुर्बे का शिकार होने वाले लोगों के लवाहिकीन से यही कहा गया कि यह जहाज जंग के दौरान तबाह हो गया और इसमें मौजूद तमाम लोग हलाक हो गए। ये राज हमेशा राज रहता अगर इस तजुर्बे के बरसों बाद में एल बिलिक नामी साइंसदान जो इस तजुर्बे से मुंसलिक था वो अपनी जुबान न खोलता, जिसका कहना था कि हमारा मकसद सिर्फ जहाज को नजरों से ओझल करना नहीं था, बल्कि अल्बर्ट आइंस्टाइन ताकतवर मकनातीसी लहरों के जरिए टाइम एंड स्पेस में जबरदस्त बिगाड़ पैदा करके टाइम मशीन बनाने का तजुर्बा कर रहा था। उस तजुर्बे का दूसरा ऐनी शाहिद चार्लोस एलेंडे था, जो कि उस डेक पर मुलाजिम था जिधर यह तजुर्बा होना था। अगरचे अमेरिका में आज तक इस वाक़े पर कोई तहकीकी कमीशन कायम नहीं हो सका कि USS एल्ड्रिज और उसके अमले को बिना बताए एक गैर इंसानी साइंसी तजुर्बे का शिकार क्यों बनाया गया, मगर आज इतने बरस गुजरने के बाद उस तजुर्बे से जुड़े बहुत लोग हैं जो होशरुबा तफसीलात बताते हैं। आज अगर इंटरनेट पर फिलाडेल्फिया एक्सपेरिमेंट लिखकर सर्च करें तो इसकी तमाम तर तफसीलात आसानी से मिल जाएंगी। नाजरीन, सवाल यह है कि आइंस्टाइन वाकई टाइम मशीन बनाने का तजुर्बा कर रहा था, तो क्या ऐसा मुमकिन है कि साइंसी तौर पर ऐसी मशीन इजाद कर ली जाए जिसके जरिए हम माजी या मुस्तकबिल में जा सकें?
اس سوال کے جواب میں آئنسٹائن کی وہ مشہور مساوات آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے جسے E=mc² کہا جاتا ہے، جس کے مطابق جب کوئی جسم روشنی کی رفتار حاصل کر لیتا ہے تو وقت اس کے لیے رکنا شروع ہو جاتا ہے۔ 1991 میں امریکہ میں ہی ہونے والی ایک سائنسی تحقیق میں کہا گیا کہ سائنس کی ایک شاخ کوانٹم کے مطابق ٹائم مشین بنانا ممکن ہے۔ کیمبرج یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر لیوک بچر کا کہنا ہے کہ اگر ہم ٹائم اینڈ سپیس میں ایک ورم ہول پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کے ذریعے ماضی یا مستقبل میں جایا جا سکتا ہے۔ اس بات کو سادہ زبان میں یوں سمجھ لیں کہ جو وقت گزر رہا ہے یا گزر چکا ہے یا مستقبل میں آئے گا اسے ٹائم اینڈ سپیس کہا جاتا ہے۔ اب ورم ہول کیا ہے؟ یہ وہ ٹنل ہے جو ٹائم اینڈ سپیس میں مقناطیسی لہروں کے ذریعے گڑبڑ پیدا کر کے وجود میں آتی ہے۔ اس کو مزید سادہ زبان میں یوں سمجھ لیں، آپ کاغذ کے ایک نہایت اوپر ایک نقطہ لگائیں اور ایک نہایت نیچے ایک نقطہ لگائیں۔ جو اوپر والا نقطہ ہے اس کو آپ 1885 سمجھ لیں اور جو نیچے والا نقطہ ہے اس کو آپ 2021 سمجھ لیں۔ ان دونوں نقطوں کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ ٹائم اینڈ سپیس ہے، یعنی برسوں کا وقت ہے جو گزر چکا ہے۔ اب اگر کوئی 2021 سے 1885 میں جانا چاہتا ہے تو وہ کیا کرے؟ اگر آپ اس کاغذ کو درمیان سے پکڑ کر فولڈ کر دیں تو دونوں نقاط ایک دوسرے کے قریب آ جائیں گے، مطلب 1885 جو ہے وہ 2021 کے قریب آ جائے گا۔ یہ جو کاغذ کو درمیان سے فولڈ کیا گیا ہے یہ وہ گڑبڑ ہے جو آپ نے ٹائم اینڈ سپیس میں پیدا کر دی۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 1885 اور 2021 کے درمیان ایک شارٹ کٹ راستہ بن گیا۔ یہ راستہ ورم ہول ہے۔ یہ دراصل ٹائم مشین کا وہ کوانٹم اصول ہے جو حسابی کتابی انداز میں تو آسانی سے سمجھ آ جاتا ہے، مگر فی الحال حقیقی زندگی میں اس کا اطلاق کافی مشکل نظر آ رہا ہے۔ مگر یہ حقیقت ہے کہ دوسری جنگ عظیم میں ایسے کئی تجربات خفیہ طور پر کیے گئے جن کا مقصد ٹائم اینڈ سپیس میں بگاڑ پیدا کر کے ٹائم مشین بنانا تھا۔ ڈائی گلاک ہٹلر کا وہ خفیہ پروجیکٹ تھا جس کی اطلاع اتحادی سیکرٹ ایجنسیوں کو ملی تو البرٹ آئنسٹائن کو فلیڈلفیا ایکسپیریمنٹ کرنا پڑا۔ ناظرین، ڈائی گلاک کے بارے میں پہلی بار انکشاف 2000 میں دوسری جنگ عظیم کے ملٹری رازوں سے پردہ اٹھانے والے پولش صحافی آئگور وٹکوسکی اور بعد میں نک کک نے کیا۔ آج اگر انٹرنیٹ پر ڈائی گلاک لکھ کر سرچ کریں تو اس کے بارے میں کافی تفصیلات منظر عام پر آ چکی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ڈائی گلاک کا مقصد نازی فوجوں کی کسی بھی یونٹ کے گرد ایسا انرجی ببل پیدا کرنا تھا جو ٹائم اینڈ سپیس کو خراب کر دے اور نازی فوجی چند گھنٹے آگے مستقبل یا چند گھنٹے پیچھے ماضی میں جا سکیں۔ ڈائی گلاک کے لیے کسی خفیہ مقام پر زیر زمین بہت بڑی ٹنل بنائی گئی تھی جس میں ہٹلر کے خفیہ سائنسدان دن رات اس پر کام کرتے تھے۔ ان کا مقصد ڈائی گلاک کے ذریعے 100 ملین واٹ بجلی کا ایک ایسا مقناطیسی ببل پیدا کرنا تھا جو ٹائم اینڈ سپیس میں مطلوبہ گڑبڑ پیدا کر سکے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ یہ مشین ابھی تکمیل کے مراحل میں تھی کہ اتحادی فوجوں نے جرمنی کا محاصرہ کر لیا۔ ہٹلر کو شکست ہوتی ہے مگر بھرپور تلاش کے باوجود ہٹلر کی گرفتاری عمل میں نہیں آتی اور نہ اس کی لاش ملتی ہے۔ جس خفیہ مقام پر ڈائی گلاک کو بنایا جا رہا تھا وہ مقام تلاش کر لیا جاتا ہے مگر ڈائی گلاک غائب ہوتی ہے اور وہاں ٹوٹی ہوئی مشینوں اور سائنسدانوں کی گلی سڑی لاشوں کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ اس واقعے کے 20 سال بعد دسمبر 1965 میں امریکی ریاست پینسلوینیا میں آسمان سے آگ میں لپٹی ایک مشین ایک ویران علاقے میں گرتی ہے۔ آج بھی اگر انٹرنیٹ پر اس وقت کے پینسلوینیا کے دسمبر 1965 کے لوکل اخبارات نکالیں تو اس پراسرار حادثے کی خبریں مل جائیں گی۔ عینی شاہدین اس مشین کا جو حلیہ بتاتے ہیں وہ بالکل ڈائی گلاک سے ملتا جلتا ہے۔ ان کے مطابق اس میں سے ایک جلی ہوئی لاش بھی نکلی تھی۔ واقعے کے کچھ دیر بعد CIA نے اس علاقے کو اپنے گھیرے میں لے لیا اور مشین کے ٹکڑے اور جلی ہوئی لاش ٹرک میں ڈال کر لے گئے۔ ناظرین، حیرت انگیز طور پر اس واقعے کو بھی ٹاپ سیکرٹ قرار دے کر اس کے بارے میں کوئی تفصیل منظر عام پر نہیں آنے دی گئی، مگر کڑیوں سے کڑیاں ملانے والے صحافیوں کا کہنا ہے کہ یہ دراصل ڈائی گلاک ہی تھی جس کے ذریعے ہٹلر نے 20 سال مستقبل میں آنے کی کوشش کی، مگر ورم ہول کے اندر برقی لہروں کی شدت نے اس کو جلا کر خاکستر کر دیا اور وہ اپنی مشین کے ساتھ تباہ ہو گیا۔ ناظرین، ہو سکتا ہے آج بھی کسی خفیہ جگہ پر ٹائم مشین بنانے کے تجربات کیے جا رہے ہوں، مگر سائنس چاہے جتنی مرضی ترقی کر جائے، ایک بات بہرحال عیاں ہے کہ انسان قدرت کے سامنے بے بس ہے۔
لہذا انسان کو چاہیے کہ سائنسی ایجادات کو دنیا کو برباد کرنے کی بجائے فلاح کے پھیلاؤ پر استعمال کرے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔